हर औरत ये चाहती है कि उसका शौहर सिर्फ़ और सिर्फ उसी का हो, उसी से प्यार करे, उसी की मोहब्बत पाए और उसी के साथ अपनी सारी मोहब्बतें निछावर करे और सिर्फ उसी के बारे में सोचे और उसी के साथ बहुत अच्छा टाइम गुजारे। लेकिन कुछ हस्बैंड ऐसे भी होते हैं जो अपने रास्ते से भटक जाते हैं और बाहर कहीं दिल लगा लेते हैं और फिर जो घर में बीवी मौजूद होती है, जो उसकी इज़्ज़त और उसकी प्यार मोहब्बत हर चीज़ की हकदार होती है, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करूँगी जो कि आप लोगों ने अपनानी है। अगर आपके शौहर आपको धोखा दें या फिर वो बाहर कहीं दिल लगा लें या बाहर कहीं किसी औरत के साथ अफेयर चलाएं, तो आप लोगों ने क्या करना है, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. Today I will share with you what to do if your husband cheats on you. 7 essential tips. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि अगर आपका शौहर आपको धोखा देता है तो आपने कौन से 7 अहम इकदाम उठाने हैं। सो नंबर 1 पॉइंट इज़ गेट ऑल द फैक्ट्स स्ट्रेट, यानी कि आप लोगों ने ऐसा करना है कि अपने हस्बैंड के साथ टू द पॉइंट बात करनी है। आप लोगों ने सारे जितने भी फैक्ट्स हैं ना उनको इकट्ठा करना है, यानी कि आप लोगों ने पहले खामोश रह के एज अ डिटेक्टिव, यानी कि जैसे जासूसी करते हैं, ठीक है, आप लोगों ने खामोशी से पहले अपने शौहर की जितनी भी हरकतें हैं, जो भी वो कर रहे हैं, यानी कि पहले इससे पहले वो मोबाइल के ऊपर इतना टाइम स्पेंड नहीं करते थे, अब करने लग गए हैं। एक तो ये चीज़, उसके अलावा पहले वो इतनी लंबी लंबी फ़ोन कॉल्स नहीं सुनते थे, आपके पास ही बैठ के जो भी बिज़नेस कॉल होती थी या कोई भी कॉल होती थी वो सुनते थे, लेकिन अब वो सेपरेट जाके अलग कॉल सुनना स्टार्ट हो गया और काफ़ी टाइम, यानी कि पहले से काफ़ी ज़्यादा टाइम लगाने लग गया मोबाइल के ऊपर। ये भी चीज़ नोट करें। उसके बाद कोशिश करें कि अगर आपको अपने हस्बैंड का फ़ोन मिलता है तो उसको अंदर से चेक करने की कोशिश करें कि आया वो किसी लड़की से बात कर रहे हैं या किसी आदमी से ही कर रहे हैं। तो कोशिश करें कि वो नंबर जो बार बार रिपीट हो रहा हो, जिसके ऊपर से बार बार कॉल्स आ रही हों या जा रही हों, वो आप नंबर नोट करें और अपने किसी, यानी कि भाई वगैरह को या किसी को दें, अपने फादर को या जिसको भी देना है आपने, उनसे उसके ऊपर कॉल करवा के पता करवाएं कि अगर मेल उठाता है तो वाकई वो किसी बिज़नेस से रिलेटेड ही कोई पर्सन होगा उनका कोई, लेकिन अगर फीमेल उठाती है तो आप लोगों को नेक्स्ट सारे स्टेप्स भी करने की ज़रूरत है, जो मैं अभी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, ठीक है। तो ये सारे एविडेंस जो हैं वो आप लोगों ने इकट्ठे करने हैं। सबसे पहला मेन एविडेंस होगा ही यही, जो आप उसका मोबाइल नंबर जो है वो अंदर से लेंगी, और जो दूसरी बात वो होगी, जो कॉल रिसीवर होगा, जो कॉल रिसीव करेगा, वो पता चलेगा कि लड़की है कि लड़का है, ठीक है। उसके बाद सारी ये जो बाकी पॉइंट्स आप लोगों ने करने हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो आप लोगों ने बाकी सारे पॉइंट्स जो हैं वो इग्नोर करने हैं। सो नंबर 2 पॉइंट इज़, यानी कि गेट ऑल द फैक्ट्स स्ट्रेट। आप लोगों ने सारे हकाइक इकट्ठे कर लिए, एविडेंस सारे आप लोगों को मिल गई कि वो वाकई लड़की है। उसके बाद नंबर 2 पॉइंट, कन्फ्रंट हिम कॉल्मनी, यानी कि आप लोगों ने अपने शौहर से काफ़ी ज़्यादा पुरसुकून लहजे में बात करनी है। कभी भी उसको इल्ज़ाम तराशी की तरफ नहीं लेके जाना कि आप लड़की से बात करते हैं, आप ये करते हैं, वो करते हैं, कभी भी ऐसा नहीं करना। आप लोगों ने पुरसुकून होकर आराम सुकून से तरीके से बात करनी है कि क्या वजह रह गई या मेरे प्यार में, मोहब्बत में, खलूस में कहाँ पे कमी रह गई कि आपको कहीं और किसी और लड़की में इंटरेस्ट लेना पड़ा, या फिर आप लोगों को आपको किसी और के साथ यानी कि इंटरेस्ट लेना पड़ा या फिर कनेक्ट होना पड़ा। तो ये सारी बातें अपने शौहर के साथ करें और उनसे पूछें कि आप आगे क्या चाहते हैं, आपकी क्या मर्ज़ी है, ये आपकी फ्रेंड है या यानी कि गर्लफ्रेंड है या कोई भी, आप इसके साथ नेक्स्ट रिलेशन क्या रखना चाहते हैं, क्या आप उससे शादी करना चाहते हैं या ये सारी बातें जो है ना वो आप लोगों ने अपने हस्बैंड से पूछ लेनी है अगर वो इस तरह से किसी में इन्वॉल्व हैं। नंबर 3 पॉइंट इज़ लेट द ट्रूथ सिंक इन, यानी कि आप लोगों ने कोशिश करनी है कि जब आपके हस्बैंड से आप पूछ रही हैं ना, तो आपके शौहर को आप का पता चल गया, यानी कि उन्हें पता चल गया है कि आप जान चुकी हैं उनका अफेयर है किसी के साथ या फिर वो किसी के साथ इन्वॉल्व हैं। तो आपने सारी इन्फॉर्मेशन अपने शौहर से लेने की कोशिश करनी है कि हाँ ये कौन लड़की है, कहाँ की है, या क्या आपका कब से ये चल रहा है, या जो कुछ भी है सारी चीज़ें आप लोगों ने उससे बात करनी है और उनसे पूछना है कि हाँ जी, अगर आप यानी कि उसके साथ कंटिन्यू रखना चाहते हैं अपना रिलेशनशिप, तो आपने अपना बताना है कि आप उसके साथ रहेंगी अपने शौहर के साथ या नहीं रहेंगी। आपने अपनी बात भी बतानी है और उनसे भी पूछना है कि नेक्स्ट उनका क्या प्लान है, वो क्या सोच रहे हैं, या वो इस रिश्ते को आगे लेकर जाना चाहते हैं या नहीं लेकर जाना चाहते। ये सारी चीज़ें आपने अपने शौहर से पूछ लेनी है, क्योंकि कुर्बानी सिर्फ आप ही नहीं दे सकती, कुर्बानी उनको भी
لینی ہوگی. اگر وہ کسی دوسری عورتوں میں انوالو ہوتے ہیں ان کو یعنی کہ اگر تو یہ عادت ہے تو عادت وہ کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتے. لیکن اگر ویسے ہی کسی انسان کو اگر کوئی لڑکی اچھی لگ جاتی ہے, کوئی اور پسند آ جاتی ہے, تو اس کو آپ چھڑوا بھی سکتی ہیں. مطلب آپ اتنا پیار کریں اپنے شوہر سے, اتنی اچھی انڈرسٹینڈنگ رکھیں تو پہلی بات یہ ہے کہ وہ باہر کسی عورت میں انوالو ہی نہیں ہوں گے. لیکن اگر بے جا آپ شک کریں گی یا کسی بھی بنیاد پہ آپ ان کے ساتھ ہر وقت چپٹی رہیں گی یا ہر وقت ان کی نگرانی میں لگی رہیں گی, تو ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ کا شوہر باہر انوالو نہ ہو. وہ لازمی باہر کوئی ایسی دیکھے گا جو کہ ان کے اوپر ہر وقت نظر نہیں رکھے گی, کیونکہ جب ان کا ایک فکس ٹائم ہوگا ملنے کا وہ تبھی ملیں گے, اس کے علاوہ وہ اس کے ساتھ ہر وقت چپک کے نہیں رہے گی. سو یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ لوگوں نے دیکھنی ہیں. نمبر 4 پوائنٹ از سیک سپورٹ. فرض کریں کہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ساری چیزوں کا, وہ لڑکی کہاں ہے, کون ہے, کیسے ہے, یعنی کہ کب سے ریلیشن شپ ہے یا آگے آپ کے شوہر کا کیا پلان ہے, وہ سب تو آپ نے اپنے شوہر سے جان لیا ہوا ہے. اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, سیک سپورٹ مینس یعنی کہ آپ لوگوں نے کسی کی مدد حاصل کرنی ہے. مدد آپ اپنی فیملی میں کسی سے بھی حاصل کر سکتی ہیں, اپنے یعنی کہ اپنے کسی کلوز ریلیشن سے, اپنے بھائی سے, والد صاحب سے, اپنی کسی فرینڈ سے, یعنی کہ کسی سے بھی آپ کسی بھی طرح ہیلپ لے سکتی ہیں. کسی سے مخلصانہ مشورہ لیں, یعنی کہ ان کو ساری سچویشن بتائیں کہ یہ کس طرح آپ کے ہسبینڈ جو ہیں وہ انوالو ہیں کسی اور لڑکی میں اور اس کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچڈ ہیں یا کافی اس کے ساتھ اچھی یعنی کہ فیوچر پلاننگ رکھتے ہیں, اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہیں یا جو بھی ہے, ٹھیک ہے, واٹ ایور, یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ فار یور سیلف. آپ نے اپنے لیے کچھ کرنا ہے, اپنے ڈیفینس میں آپ نے کچھ کرنا ہے. آپ نے ان کے ساتھ مل کے ان کو سارے ایویڈنس دینے ہیں, ان کو بتانا ہے کہ میرے پاس سارے پروفس ہیں اور یہ جو ہے واقعی ایسی بات ہے کہ یہ ان کا افیئر ہے کہیں پہ. اس کے بعد آپ نے جب کسی کی سپورٹ حاصل کر لینی ہے تو اس کے بعد باقی آپ لوگوں نے جو سٹیپس کرنا ہے وہ میں اب آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. نمبر 5 پوائنٹ از پرائیورٹائز یور سیلف کیئر, یعنی کہ اپنی سیلف کیئر کو آپ لوگوں نے سب سے پہلے مد نظر رکھنا ہے. آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کو کتنی اپنے شوہر کی عادت ہو چکی ہے, ان کی باتوں کی, ان کی صحبت کی, ان کی عادات کی یا پھر ان کے رویے کی, کس طرح سے کس حد تک آپ اپنے شوہر کے ساتھ یعنی کہ اچھا کوالٹی ٹائم گزار چکی ہیں یا کتنا آپ ان کے ساتھ رہیں گی تو آپ کے لیے فائدہ ہے, یا پھر آپ ان کو اگر چھوڑ جائیں گی تو آپ ایک اچھی لائف گزار سکتی ہیں. یہ تو اب آپ ہی جانتی ہیں. یہ پوائنٹ آپ نے اچھے طریقے سے اپنے ذہن سے پوچھنا ہے اور اکیلے بیٹھ کے پرسکون لہجے میں اپنے آپ سے بات کرنی ہے, اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ کیا آپ اس کے بغیر رہ سکتی ہیں جس آدمی کے ساتھ آپ نے اتنا ٹائم گزارا ہے. اور کچھ اچھی باتیں بھی ہوں گی آپ کے شوہر میں, کچھ بری عادات بھی ہوں گی, تو ان بری عادات میں سے ہی ایک یہ, جب بری عادت سامنے آتی ہے تو سب کچھ عورت کا کہتے ہیں کہ ختم ہو جاتا ہے. تو آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ گزارے گئے اچھے ٹائم کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ لوگوں نے کوئی فیصلہ کرنا ہے. ادروائز آپ لوگوں نے کبھی بھی جلد بازی میں اپنا گھر خراب نہیں کرنا. نہ ہی الزام تراشی میں. مرد کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ مرد ہمیشہ جتنی مرضی حور پری بھی اپنی بیوی ہوگی نا اپنے ساتھ بیٹھی ہوگی, تو پھر بھی اگر وہ کہیں سے کوئی اور عورت گزر رہی ہوگی اس کو ضرور دیکھے گا. یہ مرد کی فطرت ہے, ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں نے اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے, اپنا گھر خراب نہیں کرنا, اپنے ساری چیزیں اچھائیاں بھی اپنے شوہر کی دیکھنی ہیں اور برائیاں. اگر برائیاں جو ہے نا اچھائیوں سے زیادہ ہوں تو پھر آپ کوئی بھی ہارڈ ڈیسیژن لے سکتی ہیں, آپ ان کو چھوڑنے کا یا آگے چلنے کا فیصلہ خود کر سکتی ہیں. لیکن اگر اچھائیاں برائیوں سے بہت زیادہ ہیں نا تو پھر آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ کسی نہ کسی طرح نا بڑے گھر کے جو رشتہ دار ہیں نا, یعنی کہ والدین, اپنے والدین, ان کے والدین, اگر والدین نہیں ہیں اپنے بھائیوں سے کہیں, بھائی اور ان کے بھائی جو ہیں یا والدین ان کے زندہ ہیں تو وہ ان سے بات کریں اور وہ اپنے بیٹے کو سمجھائیں اور یعنی کہ اچھے طریقے سے پھر آپ ایک اپنی اچھی لائف جو ہے آگے کی گزاریں. نمبر 6 پوائنٹ از کنسیڈر کاؤنسلنگ, یعنی کہ آپ لوگوں نے جو بھی آپ کو کوئی مشورہ دیتا ہے نا اس کو لازمی سے غور سے سننا ہے, یا پھر آپ کوشش کریں کہ کپل تھراپسٹ کے پاس چلے جائیں. وہ آپ کو بہت اچھا مشورہ دیتے ہیں کہ آپ آگے آپ کو کیا کرنا چاہیے اگر کوئی مسئلہ ہو گیا ہے یا پھر کوئی ایسی انوالومنٹ ہے کسی تھرڈ پرسن کی, تو آپ لوگوں کا
کا رشتہ کیسے بچ سکتا ہے، کیسے کون سے اسٹیپس آپ کو کرنے ہوں گے جس سے یعنی کہ آپ اس سے بھی زیادہ اچھی لائف جو ہے وہ گزار سکیں۔ نمبر 7 پوائنٹ از سیٹ باؤنڈریز اینڈ ڈیسائڈ نیکسٹ اسٹیپس۔ آپ لوگوں نے اپنی باؤنڈریز جو ہیں وہ ان کو آپ لوگوں نے سیٹ کرنا ہے اور بتانا ہے ایک دوسرے کو کہ آپ کی لمٹس کیا ہیں، یعنی کہ اگر آپ نے اپنے شوہر کو معاف کر دیا ہے، آپ نے سوچا ہے کہ آپ اپنا گھر بچائیں گی، آپ اپنے شوہر کے ساتھ ہی اپنی زندگی گزاریں گی، تو آپ نے اپنے شوہر کو نیکسٹ ٹائم کے لیے اویئر ضرور کرنا ہے کہ آپ نے اگر نیکسٹ ٹائم ایسا کچھ کیا، کسی بھی لڑکی میں انوالو ہوئے یا کوئی بھی ایسی چیز آپ کو پتہ چلی تو آپ اس کے ساتھ نہیں رہیں گی، ٹھیک ہے، آپ اس رشتے کو یعنی کہ ختم کر دیں گی۔ ظاہری بات ہے برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے، عورت ہی ہمیشہ کیوں قربانی دے؟ کیا مرد کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ مخلص ہو کر رہے؟ تو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک شیئر کر کے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ نے میری ویڈیو کو پسند کیا ہے۔